बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत उवैस करनी को जन्नत के दरवाजे पर क्यों रोक लिया जाएगा? हज़रत उवैस करनी कौन है? सन 583 ईस्वी को यमन के एक गांव कर्न के कबीला मुराद में जनाब आमिर को अल्लाह ने एक बेटा अता फरमाया। नाबीना माँ ने बेटे का नाम उवैस रखा और लोग उवैस को अब्दुल्ला के नाम से पुकारने लगे। बचपन में ही जनाब आमिर का इंतकाल हो गया और यतीम उवैस अपनी नाबीना माँ की खिदमत में मसरूफ हो गए। उवैस करनी जवानी के अयाम में दाखिल हुए तो उधर यमन से दौरे मक्का में आफताब रिसालत तुलू हुआ। सही मुस्लिम में हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, ताबिईन में से सबसे बेहतर एक आदमी है जिसे उवैस कहा जाता है। उसकी बस वालिदाएं उसके जिस्म पर सफ़ेद निशान हैं। जब वो तुम्हें मिले तो उससे कहना कि वो तुम्हारे लिए इस्तग़फ़ार करे। नाज़रीन, कर्न के नवा में एक छोटा सा गांव है। जब इसकी तामीर के लिए खुदाई की गई तो ज़मीन से गाय का एक सींग निकला। अरबी में सींग को कर्न कहते हैं, इसलिए गांव का नाम कर्न मशहूर हो गया। हज़रत उवैस की पैदाइश इस गांव में हुई, इसलिए आपके नाम के साथ करनी पुकारा जाता है। हज़रत उवैस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का हुलिया मुबारक इस तरह था कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की आंखों का रंग सुर्खी माइल था और रंगत गंदुमी थी। चेहरा मुबारक झुकाए रखते और नज़र सजदा के मुकाम की तरफ होती और अपने बाएं हाथ पर अपना दायां हाथ रखे होते। हज़रत उवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा शुतरबानी यानी ऊंट चराया करते थे और यही उनका जरिया मुआश था और कर में आप जैसा मुफलिस कोई दूसरा ना था। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जिस गली कूचे से गुजरते लोग आपसे घिन करते और आप पर पत्थर फेंकते थे और सर पर खाक उछालते थे। हज़रत उवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इश्क मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इस कदर सरशार थे कि लोग आपको दीवाना समझते थे। हज़रत उवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जिस मकाम और मर्तबा पर फाइज थे, उसे देखकर सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने भी रश्क किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज़रत उवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर खुसूसी निगाह करम थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब लोग जन्नत में जा रहे होंगे तो उवैस करनी को जन्नत के दरवाजे पर रोक लिया जाएगा। हज़रत उवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने माँ की हद दर्जा खिदमत की, वो आसमानों तक पहुँची। उवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर ना हो सके। जिब्राईल अलैहिस्सलाम आसमान से पहुँचे और उनकी बात को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया। चूँकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख रहे थे कि आइंदा आने वाली नस्लें अपनी माँओं के साथ कैसा सलूक करेंगी। एक साइल ने सवाल किया, या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत कब आएगी? तो आपने इरशाद फरमाया, मुझे नहीं मालूम कब आएगी। तो साइल ने कहा कि कोई निशानी तो बता दें। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब औलाद अपनी माँ को जलील करेगी तो क़यामत आएगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि काश मेरी माँ जिंदा होती, मैं मुसल्ले पर खड़ा होकर सूरत फातिहा पढ़ रहा होता, बाजुमात इशा की नमाज हो रही होती और मेरे घर से आवाज आती, मेरी माँ कहती, मोहम्मद, मैं माँ के लिए नमाज तोड़ देता। आजकल माएँ औलाद के हाथों जलील हो रही हैं। एक नौजवान था, ना नमाज, ना रोजा, ना हज, कुछ भी नहीं और गाफिले जिंदगी, लेकिन वो कहता था कि मेरी कोई भी दुआ कभी भी रद्द नहीं हुई। हालांकि सारे ऐब थे, सारे गुनाह थे, लेकिन दुआएं सारी कबूल होती थी। वजह यह थी कि वो रात को अपने वालिदैन की खिदमत करता था, अपनी वालिदा की भी और अपने वालिद की भी। फिर दोनों के पांव अपनी बाहों में लेकर उनको चूमता था और उन पर सर रख के दुआ करता तो उसकी हर दुआ कबूल हो जाती। तो नाजरीन, अपने माँ बाप के कदमों तले अपनी दुआएं तलाश करो, खास तौर पर अपनी माँ के कदमों तले जन्नत तलाश करो। माँ तो माँ ही होती है, माँ की ममता ही अजीब कायनात है और वो बेटे बेटी के लिए दुख झेल लेती है, औलाद की तरबियत के लिए, तालीम के लिए, पेट पालने के लिए अपना पेट काट लेती है। माँ सारी जिंदगी बच्चे को बड़ा नहीं समझती, बल्कि वो उसे वही छोटा बच्चा समझती रहती है और उसे छोटा समझकर ही उसका ख्याल रखती है। अपनी माँ की कदर करो, ये अनमोल तोहफा जिंदगी में एक बार मिलता है। हर मुश्किल आसान होती है जब तक माँ जिंदा होती है।
انسان کتنا بھی بڑا ہو جائے اسے ماں کی ضرورت ہمیشہ رہتی ہے۔ ماں ایک ایسا بینک ہے کہ ہم جہاں ہر دکھ درد جمع کر سکتے ہیں، ہر تکلیف اپنی ماں کو بتا سکتے ہیں۔ میرے رب نے ماں کو ایسا رتبہ دیا کہ اگر ماں کو محبت بھری نظروں سے دیکھا جائے تو عبادت کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ ماں سب کی جگہ لے سکتی ہے لیکن ماں کی جگہ کا جو احساس ہے، جو رتبہ ہے، جو مقام، وہ کوئی نہیں لے سکتا۔ ماں کے جیسی مثالی محبت کوئی نہیں کر سکتا۔ کائنات میں اگر بے لوث کوئی پیار ہے تو وہ ماں کا پیار ہے۔ ماں اپنی اولاد سے بے لوث ہو کر پیار کرتی ہے۔ صرف ماں ہی وہ ہستی ہے کہ جو اولاد کی خوشی پر بہت خوش اور غم پر بہت زیادہ رنجیدہ اور تکلیف میں بہت زیادہ بے چین ہوتی ہے۔ ماں کی ایک عادت خدا سے بہت ملتی ہے، دونوں ہی معاف کر دیتے ہیں۔ ماں کے لیے سب کچھ چھوڑ دینا لیکن سب کے لیے ماں کو نہ چھوڑنا، کیونکہ جب ماں روتی ہے تو فرشتوں کو بھی رونا آ جاتا ہے۔ ماں کی ضرورت زندگی میں کبھی ختم نہیں ہوتی، ان کی محبت آکسیجن کی طرح ہوتی ہے جس کی ضرورت آخری سانس تک رہتی ہے۔ ماں سے محبت روحانیت سے جڑی ہوتی ہے۔ جسمانی رشتے مختصر زندگی تک محدود ہوتے ہیں، آخرت میں ہم ان کے ساتھ ہوں گے جن سے ہمیں روحانی محبت ہوگی۔ ماں کی محبت کو اولین ترجیح حاصل ہونی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ تمہارے دور میں ایک شخص ہوگا جس کا نام اویس بن عامر، درمیانہ قد، رنگ کالا، جسم پر سفید داغ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا حلیہ مبارک ایسے بیان کیا جیسے سامنے دیکھ رہے ہوں۔ وہ آئے گا، جب وہ آئے تو دونوں نے ان سے دعا کرانی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اویس کرنے کی دعا کی ضرورت نہ تھی۔ یہ امت کو پیغام پہنچانے کے لیے ہے کہ ماں کا کیا مقام ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حیران ہو گئے اور سوچنے لگے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں کہ ہم اویس سے دعا کروائیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمر، علی، اویس نے ماں کی خدمت اس طرح کی ہے کہ وہ جب ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ اس کی دعا کو خالی نہیں جانے دیتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ 10 سال خلیفہ رہے، 10 سال حج کیا لیکن انہیں اویس نہ ملے۔ ایک دن سارے حاجیوں کو اکٹھا کیا اور کہا کہ تمام حاجی اکٹھے ہو جائیں۔ آپ کے حکم پر تمام حاجی کھڑے ہو گئے۔ پھر کہا کہ سب بیٹھ جاؤ، صرف یمن والے کھڑے رہے۔ پھر کہا کہ یمن والے سارے بیٹھ جاؤ، صرف مراد قبیلہ کھڑا رہے۔ پھر کہا مراد والے سارے بیٹھ جاؤ، صرف کرن والے کھڑے رہو، تو مراد قبیلے والے بیٹھ گئے۔ صرف ایک آدمی بچا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ تم کرنی ہو؟ تو اس شخص نے کہا کہ ہاں میں کرنی ہوں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اویس کو جانتے ہو؟ تو اس شخص نے کہا ہاں میں جانتا ہوں، میرے بھائی کا بیٹا ہے، میرا سگا بھتیجا ہے۔ آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کدھر ہے؟ تو اس نے کہا کہ آیا ہوا ہے۔ پوچھا کہاں گیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ وہ عرفات گیا ہے اونٹ چرانے۔ آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو ساتھ لیا اور عرفات کی دوڑ لگا دی۔ جب وہاں پہنچے تو دیکھا کہ اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ درخت کے نیچے نماز پڑھ رہے ہیں اور اونٹ چاروں طرف چر رہے ہیں، اور اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز ختم ہونے کا انتظار کرنے لگے۔ جب حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ نے محسوس کیا کہ دو آدمی آئے ہوئے ہیں تو انہوں نے نماز مختصر کر دی۔ سلام پھیرا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کون ہو بھائی؟ تو کہا جی میں مزدور ہوں، اسے خبر نہیں یہ کون ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ تیرا نام کیا ہے؟ تو اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ میرا نام اللہ کا بندہ۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ سارے ہی اللہ کے بندے ہیں، تیری ماں نے تیرا نام کیا رکھا ہے؟ تو حضرت اویس رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ آپ کون ہیں میری پوچھ گچھ کرنے والے؟ ان کا یہ کہنا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اویس یہ امیر المومنین عمر بن خطاب ہیں اور میں ہوں علی بن ابی طالب۔ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ سننا تھا کہ وہ کانپنے لگے۔ کہا کہ جی میں معافی چاہتا ہوں، میں تو آپ کو پہچانتا ہی نہیں تھا، میں تو پہلی دفعہ آیا ہوں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ تو ہی اویس ہے؟ تو اس نے کہا میں ہی اویس ہوں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ ہاتھ اٹھا اور ہمارے لیے دعا کر۔ وہ رونے لگے اور کہا کہ میں دعا کروں؟ آپ لوگ سردار اور میں نوکر آپ کا، میں آپ لوگوں کے لیے دعا کروں؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ ہاں اللہ کے نبی نے فرمایا تھا۔ تو
تو ناظرین، عمر اور علی رضی اللہ تعالی عنہ جیسی ہستیوں کے لیے حضرت اویس رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ اٹھوائے گئے۔ کس لیے؟ اس کے پیچھے جہاد نہیں، تصوف نہیں، تبلیغ نہیں، اس کے پیچھے ماں کی خدمت ہے۔ جب لوگ جنت میں جا رہے ہوں گے تو حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ بھی چلیں گے۔ اس وقت حضرت اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ باقیوں کو جانے دو اور اویس کو روک لو۔ اس وقت حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ پریشان ہو جائیں گے اور کہیں گے اے اللہ، آپ نے مجھے دروازے پر کیوں روک لیا؟ تو مجھ سے اس وقت اللہ فرمائیں گے تیرے پیچھے کروڑوں اربوں کی تعداد میں جہنمی کھڑے ہیں۔ تو اس وقت اللہ فرمائیں گے کہ اویس، تیری ایک نیکی نے مجھے بہت خوش کیا، ماں کی خدمت۔ تو انگلی کا اشارہ کر، جدھر جدھر تیری انگلی پھرتی جائے گی میں تیرے طفیل ان کو جنت میں داخل کر دوں گا۔ سبحان اللہ۔ ماں سے محبت کرنے کا اجر و ثواب حد سے زیادہ ہے۔ اللہ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔